پچھلے 10 سال انسانی تاریخ کے سب سے زیادہ گرم سال ثابت ہوئے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سب کیا قدرتی عمل ہے یا ہم انسان زمین کو گرم کرتے ہیں؟ سائنسدانوں نے پچھلے 100 سال کا ڈیٹا جمع کیا ہے، جس کے مطابق زمین کا درجہ حرارت پوسٹ 1.2 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھ چکا ہے۔ کیا زمین واقعی گرم ہو رہی ہے؟ اس ویڈیو میں آپ کو ایسی معلومات ملیں گی جو آپ نے اس سے پہلے کبھی نہیں سنی ہیں۔ ہائی ایوری ون، السلام علیکم، میرا نام ہے محمد عبداللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ایک اسپیکس۔ آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ آیا زمین کا درجہ حرارت واقعی بڑھ رہا ہے، گلوبل وارمنگ کی سچائی کیا ہے اور وہ سائنسی حقائق کیا ہیں جو عام لوگ نہیں جانتے۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ موسم اور آب و ہوا میں کیا فرق ہے۔ موسم کیا ہوتا ہے اور آب و ہوا کیا ہوتی ہے؟ موسم کہتے ہیں کسی بھی مخصوص دن کے درجہ حرارت کو، موسم روزانہ کی تبدیلی کو کہتے ہیں، جبکہ آب و ہوا کسی بھی علاقے کی اوسط درجہ حرارت کو کہتے ہیں۔ کلائمیٹ چینج کا مطلب ہے زمین کے درجہ حرارت میں ایک مستقل اضافہ، جبکہ گرین ہاؤس ایفیکٹ ایک قدرتی عمل ہے جس میں گیسز جیسے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ زمین سورج کی جو درجہ حرارت ہے اس کو زمین کے اندر روک لیتی ہے، ٹریپ کر لیتی ہے، جس کی وجہ سے زمین کا درجہ حرارت بڑھتا جاتا ہے، اور اگر یہ عمل حد سے بڑھ جائے تو زمین گرم ہونے لگتی ہے۔ اس کے بعد ہمارا اگلا سوال یہاں پہ آتا ہے کہ کیا زمین واقعی گرم ہو رہی ہے یا یہ ایسی کوئی کہانی ہے؟ سائنسدانوں نے پچھلے 100 سال کا ڈیٹا اکٹھا کیا ہے، جس کے مطابق ناسا اور NOAA کی رپورٹس کے مطابق زمین کا اوسط درجہ حرارت 1.2 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھ چکا ہے۔ سمندر کا پانی بھی پہلے سے زیادہ گرم ہو چکا ہے اور گلیشیئرز بھی پگھل رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ زمین واقعی گرم ہو رہی ہے، کیونکہ کچھ رپورٹس کے مطابق زمین کا درجہ حرارت بڑھ چکا ہے۔ دوسری بات یہ کہ سمندر کا درجہ حرارت بھی بڑھ چکا ہے، جس کی وجہ سے سمندر بھی گرم ہو چکا ہے، سمندر کا پانی بھی گرم ہو چکا ہے۔ تیسری بات یہ کہ گلیشیئرز بھی پگھل رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہوا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین کا درجہ حرارت واقعی بڑھ رہا ہے۔ اس کے بعد ہم کچھ عام غلط فہمیوں کی بات کرتے ہیں۔ عام غلط فہمیوں کا مطلب جو لوگوں کے ذہنوں میں ایک غلط خیالات ہیں، جیسے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ قدرتی سائیکل ہے۔ جی ہاں، ہم مانتے ہیں کہ زمین کا درجہ حرارت ہر سال تھوڑا بہت بڑھتا ہے، لیکن اس دفعہ جو زمین کے درجہ حرارت کے بڑھنے کی جو رفتار ہے وہ بہت تیز ہے۔ تو یہ قدرتی سائیکل اگر ہوتا تو اس کی رفتار اتنی تیز نہ ہوتی جس تیزی سے یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آج تو سردی ہے تو گلوبل وارمنگ کیسی؟ مطلب کہ آج تو سردی ہے تو پھر زمین کا درجہ حرارت کس طرح بڑھ رہا ہے؟ اس سے یہ ثابت ہوتی ہے یہ بات کہ اگر آج سردی ہے تو پھر تو گلوبل وارمنگ ہو ہی نہیں رہی، تو قدرتی ایک عمل ہے جو ہو رہا ہے۔ یاد رکھیں کہ گلوبل وارمنگ اوسط درجہ حرارت کی بات کرتی ہے، یعنی سالانہ درجہ حرارت کی بات کرتی ہے۔ یہ کسی ایک دن کے درجہ حرارت کی بات نہیں ہے، نہ ہی کسی مخصوص وقت کے درجہ حرارت کی بات ہے، نہ کسی مخصوص شہر کے درجہ حرارت کی بات۔ یہ اوسط درجہ حرارت کی بات ہوتی ہے جب ہم گلوبل وارمنگ کی بات کرتے ہیں، اور یہ ایک سائنسی حقیقت ہے، اندازہ یا خیال میں نہیں، کہ ایک پروف کی ہوئی بات ہے۔ سائنس جو بھی بات کرتا ہے وہ پروف کے ساتھ کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ کچھ باتیں واقعی بہت ہی حیران کن ہیں، جیسا کہ پچھلے 20 سال میں تاریخ کے سب سے گرم ترین سال ریکارڈ کیے گئے۔ گرین لینڈ اور انٹارکٹیکا کی برف تیزی سے پگھل رہی ہے، سمندر کی سطح بلند ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے جزائر والے ممالک خطرے میں ہیں۔ اور یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب ہو رہا ہے ہماری روزمرہ کی سرگرمیوں کی وجہ سے۔ زمین کو گرم کرنے والی سرگرمیوں میں جو سب سے سر فہرست جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ انسانی سرگرمیاں۔ سب سے پہلے آتی ہے فیکٹریوں سے خارج ہونے والی زہریلی گیسز۔ یہ زمین کے ماحول کو گرم کرنے میں سب سے بڑا کردار ادا کرے۔ دوسرے نمبر پہ آتی ہے گاڑیوں سے خارج ہونے والی گیسز، یا پھر گاڑیوں سے خارج ہونے والا دھواں، جو کہ ہمارے ماحول کو آلودہ بھی کرتا ہے اور گرم بھی کرتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ آتی ہے جنگلات کی کٹائی۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ جس جگہ پہ درخت ہوتے ہیں، جس جگہ پہ جنگلات ہوتے ہیں، وہ جگہ ٹھنڈی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنگلات میں اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص میکینزم رکھا ہوا ہے جس کو کہتے ہیں ویپرائزیشن، جس میں ہوتا یہ ہے کہ جو درخت یا پھر جو پودا ہے وہ جڑوں کے ذریعے پانی کو گین کرتا ہے، اور پھر اپنے پتوں کے تھرو جو ہے ایکسٹرا پانی اگر اس کی باڈی میں موجود ہے تو وہ اپنے پتوں کے لیوز سے یا پھر اس کے مخصوص اعضاء ہوتے ہیں جن کے تھرو وہ پانی کو اپنی باڈی سے خارج کرتا ہے، ویپورائز کرتا ہے۔ تو اس لیے جب بھی آپ دیکھیں گے کہ جس جگہ درخت ہوگا اس نیچے تو ٹھنڈک محسوس ہوگی، ہے جس جگہ پہ جس ایریا میں درخت کی تعداد زیادہ ہوگی درختوں کی، اس جگہ میں آپ کو ٹھنڈک سے محسوس ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ویپورائزیشن ہوگی، اور اگر جس جگہ درخت کٹ جائیں تو ویپورائزیشن سے ہوتا کیا ہے کہ یہ ایک بیلنس رکھتے ہیں۔ تو تیسری سب سے بڑی وجہ ہے جنگلات کی کٹائی۔ ان تینوں وجوہات کی وجہ سے ہو کیا رہا ہے کہ زمین میں بہت سی گرین ہاؤس گیسز کا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ گرین ہاؤس گیسز جیسے میں نے آپ کو مثال کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، یا پھر ایک گیس ہوتی ہے میتھین،
کاربن ڈائی آکسائڈ اور میتھین گیس کی وجہ سے جو ہے گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے جو ہے گرین ہاؤس کے افیکٹ میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ان گیسز کے بڑھنے سے ہو کیا رہا ہے کہ جو سورج کا درجہ حرارت ہے وہ ٹریپ ہو جاتا ہے زمین کے وہ ایٹماسفیئر کے درمیان, تو وہ درجہ حرارت زمین سے باہر نہیں نکل پاتا, جس کی وجہ سے زمین کے درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ یہ جو گرین ہاؤس گیسز ہیں یہ سورج کی درجہ حرارت کو روکنے کا کام کرتی ہے. جب سورج کی تپش یا درجہ حرارت زمین سے آ کے ٹچ کرتی ہے تو کچھ ابزارب ہو جاتی ہے اور کچھ ریفلیکٹ بیک ہو جاتی ہے. تو جو درجہ حرارت ریفلیکٹ بیک ہو رہی تھی اگر وہ گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے ٹریپ ہو گئی ہے, لازمی بات ہے کہ زمین کی درجہ حرارت میں اضافہ ہی ہوگا. تو اگر گرین ہاؤس گیسز اس درجہ حرارت کو ٹریپ نہ کرتی تو وہ جو ہیٹ یا وہ اضافی درجہ حرارت تھی وہ زمین سے ریفلیکٹ بیک ہو کے باہر چلی جاتی اور زمین کے درجہ حرارت میں اضافہ نہ ہوتا. اب بات کرتے ہیں کہ اس کے اثرات کیا, اس کے اثرات کون سے مرتب ہو رہے ہیں دنیا میں. اس کی زمین پر بہت ہی منفی اثرات پڑ رہے ہیں, جیسے طوفان اور سیلاب جو ہے وہ بہت ہی شدت والے ہو گئے ہیں, مطلب ان میں شدت آ گئی ہے. طوفان اور سیلابوں میں کافی تیزی آ گئی ہے. پہلے اس سپیڈ سے کبھی طوفان یا سیلاب نہیں آئے جس سپیڈ سے گزشتہ کچھ سالوں میں آئے. خشک سالی جسے ڈراؤٹ کہتے ہیں اور جنگلات میں آگ لگنا جو ہے وہ ایک عام بات بن چکی ہے. یہ ہماری ماحولیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ خشک سالی بھی بڑھ رہی ہے, سیلاب بھی بڑھ رہے ہیں, طوفانوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے, جنگلات میں آگ عام ہو رہی ہے. سمندر کی سطح جو ہے وہ بلند ہوتی جا رہی ہے ہر سال, جس کی وجہ سے ساحلی علاقے خطرے میں. فصلوں کی پیداوار جو ہے وہ متاثر ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے آنے والے وقت میں خوراک کی قلت بڑھ سکتی ہے. سب سے زیادہ جو نقصان ہے وہ ان ممالک کو ہو رہا ہے, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان علاقوں میں ہو رہا ہے جو علاقے یا جو ممالک قریب ہیں یا پھر جن کے جزیرے چھوٹے ہیں, ان ممالک کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم تو عام لوگ ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم یہ کام کر سکتے ہیں کہ توانائی کی بچت کریں, یعنی جس سورس کے تھرو ہمیں توانائی مل رہی ہے, یعنی جیسے کہ توانائی ہمیں کہاں سے ملتی ہے, فیکٹریوں سے یا پھر ایسی جگہوں سے جہاں سے وہ زہریلی گیسز کا خروج ہوتا ہے. اگر ہم اس چیز کو اپنی زندگی میں کم کر دیتے ہیں, توانائی کا استعمال کم کرتے ہیں یا پھر اس چیز کا استعمال کم کرتے ہیں جو چیز جو ہے انوائرمنٹل پولوشن کا باعث بنتی ہے, تو ہم کافی حد تک اس پہ قابو پا سکتے ہیں. دوسرا ہم یہ کام کر سکتے ہیں کہ گاڑی جو ہے وہ کم سے کم یوز کریں, تاکہ جو پولوشن ہے جو گاڑی کے دھوئیں کی وجہ سے ہو رہی ہے یا پھر اس کا دھواں جو ہے وہ ہیٹ, اس کا دھواں جو ہے وہ زہریلی گیسز کا اور ہیٹ کا سبب بن رہا ہے. تو اگر ہم گاڑی کا یوز کم سے کم کریں گے تو زہریلی گیسز بھی کم سے کم خارج ہوں گی اور پولوشن بھی کم سے کم ہوگی. تو اس کے علاوہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ایک تو گاڑی کا یوز کم کریں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم جو یہ پولوشن کاز کرنے والی گاڑیاں ہیں ان کو ہم سوئچ کر دیں الیکٹرک گاڑیوں میں. پولوشن کا جو خطرہ ہے وہ کم سے کم, گیسز جب ریلیز نہیں ہوں گی الیکٹرک گاڑیوں میں پولوشن کم سے کم ہوگا. اس کے علاوہ پلاسٹک کا استعمال کم سے کم کریں, اور سب سے مین چیز اور سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ درخت لگائیں. ایک عام بندہ جو اور کچھ نہیں کر سکتا, کم از کم وہ ایک کام ضرور کر سکتا ہے کہ اپنے حصے کا ایک درخت لگائیں اور ماحول کو صاف رکھنے کی کوشش کریں, اور ایسی چیزیں خریدیں جو ماحول دوست ہوں. یقین جانے کہ ہمارا ایک چھوٹا سا اسٹیپ بھی جو ہے وہ بہت بڑا امپیکٹ ڈال سکتا ہے. ہماری چھوٹی سی جو کوشش ہے وہ بہت بڑا اثر ڈال سکتی ہے. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو اس سے کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.